प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने को मेरे चैनल को ना भूलिएगा। दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपकी? उम्मीद करती होंगे ठीक होंगे। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने लेके आई हूँ वो है अल्टे पल्टे की रेसिपी। अल्टे पल्टे जो है वो बेसन से तैयार किए जाते हैं और बहुत ही आसानी से घर पे बहुत ही आसानी से आसान सी चीज़ों से तैयार हो जाते हैं। अल्टे पल्टे के लिए बनाने के लिए जो चीज़ें मैंने ज़रूरत है वो है, एक पाव जो है वो हमने बेसन लिया है, 2 अदद हमने दरमियाने साइज़ की प्याज ली है, 3 अदद हमने टमाटर लिए हैं, 1 कप जो है वो हमने ऑयल यूज़ करेंगे, 2 टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून कुटी मिर्च, हाफ़ टी स्पून पिसा धनिया, 1.5 टीस्पून नमक यूज़ करेंगे, हाफ़ टी स्पून जो है हम पिसी सुरख मिर्च यूज़ करेंगे और हाफ़ टी स्पून जो है हम गरम मसाला इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले जो है हम अल्टे पल्टे बनाने के लिए जो है इसका बेसन से इसका मिक्सर तैयार कर लेते हैं। मिक्सर तैयार करने के लिए हमें इसमें सबसे पहले इसमें हम ऐड करेंगे नमक, हाफ़ टी स्पून जो है वो हम इसमें नमक ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून हम इसमें पिसी सुरख मिर्च ऐड करेंगे। हस्बे ज़रूरत इसमें हम ऐड करेंगे ज़ीरा, बेसन में हमने सिर्फ ये 3 इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करने हैं। इससे हम एक आसानी से इसका बैटर तैयार करेंगे। बैटर को हमने ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है। हमने इसको क्रीमी सा टेक्सचर देना है। बेसन को हम अच्छी तरह से पहले फेंट लेंगे कि इसमें जो गिल्टियाँ हैं वो ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे हस्बे ज़रूरत जो है पानी डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसका बैटर तैयार कर लेंगे। इसको हम हैंड बैटर से अच्छी तरह से बीट करेंगे कि इसमें जो लम्स हैं वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। एक पाव बेसन में हमने 1 कप जो है वो पानी ऐड किया है और इसे देखिएगा इसका जो है क्रीमी सा टेक्सचर जो है वो तैयार हो चुका है। इसको हम अच्छी तरह से बीट करेंगे कि इसमें जो लम्स हैं वो बिल्कुल भी ना आ रहे हैं। बैटर जो है वो हमारा क्रीमी सी शेप में आ गया है। आप देख सकते हैं इसको हमने इतना ही तैयार करना है, ना ये ज़्यादा गाढ़ा हो ना ही ज़्यादा पतला हो, ये क्रीमी सी शेप में आ जाए। देखिए बैटर में घी को हम अच्छी तरह गरम करेंगे। जब आप देखें कि घी आपका अच्छी तरह से गर्म हो गया है, उसमें हल्के हल्के से बॉल तैयार हो रहे हैं, तो आप लेंगे अल्टे पल्टे और इस मिक्सर को हम अच्छी तरह से अपने तवे पे फैला देंगे। इसको आपने गोल रोटी की तरह बिल्कुल अपने बारीक बारीक फैला देना है। ऊपर से ये अपना जो है कलर चेंज कर ले तो आपने इसको तय लगा देनी है। जैसे हम अपने एग को रोल करते हैं ऐसे ही अल्टे पल्टे के बैटर को आप पलटते जाएंगे और इसकी जो है वो ये एग की शेप तैयार हो जाएगी। इसको हम अच्छी तरह से तवे में फ्राई करेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है, आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। आप देख सकते हैं ये मेरा कितना अच्छा सा तैयार हो चुका है। अब हम इसको अलग से निकालते जाएंगे और तमाम बैटर के अल्टे पल्टे जो हैं हम इसी तरह के तैयार कर लेंगे। हमारे कितने आसानी से जो है वो अल्टे पल्टे जो हैं वो तैयार होते जा रहे हैं। हम इसको इस तरह ही ट्विस्ट कर करके तैयार करते जाएंगे। हम अपनी देगची रखेंगे, देगची में जो है वो हम अपना ऑयल डालेंगे और साथ में ही अल्टे पल्टे के मसाला भी तैयार करना शुरू कर देंगे। इसमें जो है वो हमने 1 कप जो है वो ऑयल इस्तेमाल करेंगे।
آئل کے ساتھ ہی ہم اس میں ایڈ کر دیں گے پیاز کو ہم لائٹ سا براؤن کر لیں گے تاکہ ہمارے الٹے پلٹے تیار جتنی دیر میں ہوتی دیر میں ہمارا مسالہ بھی ساتھ میں ہی تیار ہو جائے۔ کتنے مزیدار سے الٹے پلٹے جو ہے وہ ہمارے ساتھ ساتھ تیار ہو رہے ہیں۔ آپ نے ایک بات کا دھیان رکھنا ہے، توے پہ آپ نے اس کی بہت ہی باریک سی لیئر جو ہے وہ اپلائی کرنی ہے۔ اگر آپ بہت گاڑھا رکھیں گے مکسچر جو وہ اندر سے جو ہے وہ کچے رہ جائیں گے بالکل۔ ساتھ میں ہم الٹے پلٹے کے سالن کا جو ہے وہ مسالہ تیار کر رہے ہیں۔ اس کو ہم لائٹ براؤن سے کلر دیں گے پیاز کو۔ الٹے پلٹے کا سالن جو ہے وہ کھٹا اچھا لگتا ہے، اس لیے ساتھ میں ہی ہم نے اپنی املی بھی بھگو کے رکھ دی ہے۔ جیسے ہی سالن تیار ہو جائے گا اوپر سے ہم یہ املی اپلائی کر دیں گے۔ پیاز ہمارا براؤن ہو چکا ہے، اب اس میں ہم ساتھ میں ایڈ کریں گے ٹماٹر۔ ساتھ میں ایڈ کریں گے ہم اس میں ٹماٹر کو ہم اچھی طرح سے فرائی کر لیں گے۔ ون اینڈ ہاف ٹی اسپون ہم اس میں ایڈ کریں گے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ ون اینڈ ہاف ٹی اسپون ہم اس میں ایڈ کریں گے نمک۔ ہاف ٹی اسپون اس میں ایڈ کریں گے ہلدی۔ ون ٹی اسپون اس میں ایڈ کریں گے ہاف ٹی اسپون اس میں ایڈ کریں گے کٹی مرچ۔ ہاف ٹی اسپون اس میں ایڈ کریں گے سرخ مرچ۔ ہاف ٹی اسپون اس میں ایڈ کریں گے پسا دھنیا، اور ہاف ٹی اسپون اس میں ہم ایڈ کریں گے گرم مسالہ۔ ہاف کپ ہم اس میں پانی شامل کر کے 2 منٹ کے لیے ہم اس کو کور کر کے رکھ دیں گے تاکہ مسالہ جو ہے ہمارا اچھی طرح سے تیار ہو جائے۔ 2 منٹ بعد ہم نے اس کو کھولا ہے تو تقریباً مسالہ جو ہے وہ ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو مزید 2 منٹ کے لیے اچھی طرح سے بھون لیں گے کہ لہسن کی جو اسمیل ہے وہ ختم ہو جائے۔ دیکھیے ٹماٹر جو ہے ہماری اچھی طرح سے گل گئے ہیں، بالکل بہت ہی اچھی سی گریوی اس کی تیار ہو چکی ہے۔ بہت ہی آسان سی ریسپی ہے، اس کو آپ اپنے گھر پہ لازمی ٹرائی کریے گا۔ مسالہ ہمارا بہت ہی اچھی طرح تیار ہو چکا ہے۔ اب اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے 2 گلاس پانی۔ مسالہ ہمارا بہت ہی اچھی طرح سے تیار ہو چکا ہے۔ جس ٹائم آپ کا آئل جو ہے وہ الگ ہونے لگ جائے اس ٹائم آپ سمجھیں کہ آپ کا مسالہ جو ہے وہ بالکل ہی تیار ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے 2 گلاس پانی۔ مسالے میں ہمارے جیسے ہی بوائل آئے گا ہم اس میں ایڈ کریں گے اپنے الٹے پلٹے ہمارے بہت ہی زبردست سے تیار ہوئے ہیں۔ اب ہم اس کے پیسز کر لیں گے۔ جیسے ہی پانی میں آپ کے جو ہے بوائل بننا شروع ہو جائیں، ببل بننا شروع ہو جائیں، آپ اس میں ایک ایک کر کے جو ہے اپنے الٹے پلٹے ایڈ کر دیں گے۔ اور انہیں ہم نے صرف 2 سے 3 منٹ تک پانی میں بوائل کرنا ہے۔ بہت ہی آسان ریسپی ہے۔ اگر آپ کو میری ریسپی پسند آئے تو کمنٹس میں لازمی بتائیے گا اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریے گا۔ جھٹپٹ تیار ہونے والی یہ ریسپی ہے۔ اب 2 سے 3 منٹ میں اس کو پکاتی ہوں، پھر میں آپ کو اس کو سرو کر کے دکھاتی ہوں کہ ہمارے الٹے پلٹے جو ہیں وہ کیسے تیار ہوئے ہیں۔
لاسٹ میں ہم اس میں اوپر سے ایڈ کر دیں گے اپنا املی. املی سے اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت ہی اچھا آتا ہے. آپ اس میں املی لازمی اپلائی کریے گا. پھر اپنی رائے بتائیے گا کہ آپ کو یہ الٹے پلٹے کیسے لگے ہیں. زبردست سے الٹے پلٹے جو ہیں وہ ہمارے تیار ہو چکے ہیں. اب ہم اس کو اپنے سرونگ باؤل میں نکالیں گے. اوپر سے ہم ایڈ کریں گے سبز دھنیا. 2 ہم نے لی ہیں سبز مرچیں. اب ہم اس کو اپنے سالن میں ایڈ کریں گے. زبردست سے الٹے پلٹے جو ہیں وہ ہمارے بن کے تیار ہو چکے ہیں. آپ اس ریسپی کو اپنے گھر پہ لازمی ٹرائی کریے گا اور کومنٹس میں اپنی رائے کا لازمی اظہار کریے گا. اگر آپ کو میری ریسپی پسند آئے تو پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنے کو میرے چینل کو نہ بھولیے گا. دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.